اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈیئر اسٹوڈینٹس ڈیئر ویورز میں ہوں آپ کا ہوسٹ پروفیسر ڈاکٹر مظہر ایاز ویٹری پرابلمز اینڈ سولوشن چینل سے چورستان یونیورسٹی آف ویٹری اینڈ اینیمل سائنسز بہاولپور سے جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن پاکستان نے یو سیٹ کا ایگزامز تمام یونیورسٹیز میں داخلے کے لیے اس کا اعلان کر دیا ہے آئیں اس بارے میں تفصیل سے بات کرتے ہیں ہائر ایجوکیشن کمیشن پاکستان کا یونیورسٹیز میں داخلوں کے لیے طلبہ سے مشترکہ یو سیٹ ٹیسٹ لینے کا فیصلہ کیا ہے کہ ملک بھر کی کسی بھی یونیورسٹی میں داخلے کے لیے اسٹوڈنٹس کو انڈر گریجویٹ ایڈمیشن ٹیسٹ دینا ہوگا اور یہ انٹرمیڈیٹ کے بعد یونیورسٹیز میں داخلے کے خواہش مند طلبہ کو اس میں 50% نمبر لینا ہوں گے امیدوار نے 30 جون تک ایچ ای سی کی آن لائن پورٹل کے اوپر اس کو اپلائی کریں گے جس میں پری انجینئرنگ پری میڈیکل کمپیوٹر سائنس کامرس سمیت 7 جو دیگر کیٹیگریز ہیں اس میں ٹیسٹ جو ہے وہ 14 جولائی کو ہوگا اور اس کی جو آن لائن فی بھی ہے وہ بھی آپ کو پے کرنی ہوگی اور باقی تفصیل آپ وہاں پہ آن لائن جب لاگ ان کریں گے تو اس جگہ پہ اویلیبل ہوگی اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی جو ڈفرینٹ کیٹیگریز ہیں یا کنٹینٹ ان کی جو ویٹیج ہے اس کے 100 مارکس ہوں گے اور جو انڈر گریجویٹ اسٹڈیز کے لیے جو ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ ہوگا یا یو سیٹ ہوگا اس میں عام طور پر وربل ریزننگ اور اس میں اندر انالوجی سینونائمز اینٹونائمز سینٹینس کمپلیشن کمپریہنسن اور دوسرا جو ہے کوانٹیٹیو ریزننگ ہے اور کوانٹیٹیو ریزننگ میں ارتھمیٹک الجبرا فنکشنز جیومیٹری ایکویشنز اسٹیٹ سینیریو بیسڈ اور مینٹل میتھمیٹکس ہے فزکس ہے کیمسٹری ہے اور میتھمیٹکس ہے تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو کہ پری انجینئرنگ کے لیے ہوں گی اور سیم جو ہے وہ جو پری میڈیکل ہیں ان کے لیے بھی ہوں گے کہ 100 نمبر کا یہ ہوگا اور اس میں جو ٹائم الاؤڈ ہے وہ 100 منٹس ہے اور ایک جو نمبر آف ٹیسٹ آئٹمس ہیں 75 ایم سی کیوز ہیں اور اس میں پاس مارکس جو ہیں وہ 50% ہوں گے اس کے علاوہ جو آرگومنٹ بیسڈ انٹری ٹیسٹ رائٹنگز ہوگا اور نریٹو بیسڈ ایسے رائٹنگ ہوگا یہ بھی اس میں شامل ہے تو یہ تمام ٹیسٹ دینے کے بعد جو ہمارے جو کامیاب اسٹوڈنٹس ہوں گے انہوں نے اس میں جو ان کے کنٹینٹس ہیں ان کی بیس پر تیاری کرنی ہوگی اور 14 جولائی کو وہ ٹیسٹ کے لیے اپیئر ہوں گے اس تمام کا فارمیٹ اور ان کا جو سیمپل پیپرز ہیں وہ یہاں پہ دیے گئے ہیں اس حساب سے اسٹوڈنٹ جو ہے اپنی تیاری کر سکتے ہیں اور اپنے آپ کو اس کے لیے ایلیجیبل کر سکتے ہیں تو اس طرح کے جو چیزیں ہوتی ہیں وہ اوور آل یونیورسٹیز کا اسٹینڈرڈ بہتر کرنے کے لیے ہوتا ہے اور جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں ان کی بھی تھوڑی سی اس میں ایک پالشنگ ہو جاتی ہے کہ وہ کس طرح اپنے آپ کو دنیا کے جو اور کمپٹیٹیو ٹیسٹ ہیں ان کے لیے تیار کر سکتے ہیں تو اس طرح کی جو ایکسرسائزز ہیں یہ عام طور پر ہائر ایجوکیشن کمیشن وہ لاگو کر رہا ہے تاکہ ہمارے جو یونیورسٹیز ہیں ہائر ایجوکیشن کے ادارے ہیں ان کا سٹینڈرڈ بھی ہائی ہو سکے اور جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں ان کی جو ایجوکیشننگ ہے وہ بھی بہتر ہو سکے تو اس طرح کی مزید معلومات کے لیے ہمارے اس چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور اپنے دوسرے کولیگز اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تھینک یو